बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फाइंड योरसेल्फ इन 5 मिनट्स। आज हमने 5 मिनट में उन लोगों तक और ख़ुद तक ये सबक पहुंचाना है जो किसी भी वजह से ज़िंदगी में रुक गए हैं। हम सब की ज़िंदगी में ऐसे हादसात होते हैं जो हमें गिरा देते हैं, तोड़ देते हैं। हमें लगता है कि हम बुरे हैं, हम बदकिस्मत हैं। तभी हम खुद से नफ़रत करने लग जाते हैं, लोगों से नफ़रत करने लग जाते हैं, खुद को अपने कमरे में, घर में कैद कर लेते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं। ज़िंदगी जहन्नम बन जाती है, मौत की तलब बढ़ जाती है, जैसा हमारे माशरे में हो रहा है। मगर आज हम हर टूटे दिल, हारे हुए, थके हुए से मुखातिब होंगे और ये कुछ पॉइंट्स एक दूसरे से डिस्कस करेंगे ताकि हम अपने इन हालात से निकल सकें जो हमारी कमर तोड़ रहे हैं, जो हमें परेशान कर रहे हैं, जो हमारी ज़िंदगी में सुकून को खा रहे हैं, जो हमें हमारे मकसद, हमारे असल से दूर कर रहे हैं। जब तक मैं इन चीज़ों से नहीं निकलूँगी, जब तक मैं इन चीज़ों का सामना नहीं करूँगी, तो जो कल वाली वीडियो में हमने सीखा था कि हमने रहमान से मोहब्बत करनी है और दिल का सुकून, ये मैं कैसे हासिल कर सकूँगी? जब तक मुझे मेरी पहचान नहीं होगी तो मैं रहमान से मोहब्बत कैसे कर सकूँगी? जब तक मैं अपनी इन इर्द गिर्द के अंधेरों से नहीं निकलूँगी, मैं अल्लाह के नूर तक किस तरह से पहुँच सकूँगी? अल्लाह तो उनको मिलता है ना जो उसको पाने की जुस्तजू करते हैं। अगर मैं अपनी ज़ात में ही गुम रही, मैं अपने दुखों तकलीफ़ों में ही रोती रही और मैंने अल्लाह की उस आयत हर मुश्किल के साथ आसानी है को ना तलाश किया, अपने इर्द गिर्द वो आसानी तलाश ना की, तो क्या फ़ायदा? मैं तो एक ही तरफ बस बैठी रहूँगी ना। फिर मेरा मकसद, मेरा असल से जुड़ना, मेरे दिल का सुकून, वो मुझे कहाँ से मिलेगा? तो आज हमने अपनी ज़ात की नई तामीर करनी है इंशाअल्लाह ताला। ख़ुद को जानना है, ख़ुद को पहचानना है और अपना हाथ पकड़ कर खड़े हो जाना है अल्लाह की जानिब, उस रहमान की जानिब जिससे बेहतरीन रास्ता और जिससे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला कोई नहीं, इंशाअल्लाह। तो आएँ आज हम कुछ पॉइंट्स एक दूसरे से डिस्कस करें और फिर ख़ुद को वल असर की याद दहानी करवाएं और खड़े हो जाएं अल्लाह की खातिर। मेरा पहला जो स्टेप है वो है आइडेंटिफाई योरसेल्फ। ख़ुद को पहचानें, आप कौन हैं, आपका मकसद क्या है, अल्लाह ने आपको क्यों बनाया है, अल्लाह ने मुझे क्यों बनाया है। देखो, ज़मीन पर मौजूद एक दरख्त, एक पहाड़, एक कीड़ा भी बोझ नहीं है बोझ? बिल्कुल भी नहीं। तो जब अल्लाह ने हर चीज़ को बेमकसद नहीं बनाया तो मैं कैसे, मेरा कोई मकसद क्यों नहीं हो सकता? मैं कैसे बेमकसद पैदा हो सकता हूँ? तो फिर मैंने अपने मकसद को तलाशना है ना, तो फिर खुद की तलाश में निकलूँ, अपने दिल में झांकें, सजदों में ढूंढें, रात के अंधेरे में हाथ उठाएं। और पता क्या, जब हमें ख़ुद को जानने की तलब होगी तो अल्लाह ताला हमारे दिल में हमारा मकसद डाल देंगे और वो हमारा मकसद हमें इन तारीकियों से बचाएगा, हमें रहमान की तरफ लेके जाएगा। और उसके बाद क्या स्टेप है? बी योरसेल्फ। जो हो वही रहो। खुद को लोगों के लिए बदलना छोड़ दें, किसी और की तरह बनने की कोशिश मत करें। और बी योरसेल्फ का जो असूल होता है ना, वो ये होता है कि खुद का मुआवजा दूसरों से ना करें। अगर आपने मोटिवेशन लेनी है, आपको ज़रूरत हो रही है, तो आप अपने ऊपर वालों को देखें, और अगर एहसास कमतरी हो रही है तो आप अपने नीचे वालों को देखें। अगर आपके पास गाड़ी नहीं है तो आप देखें किसी के पास साइकिल भी तो नहीं है ना, बड़ा घर नहीं है तो आप उनको देखें जो फुटपाथ पे सो रहे होते हैं। अगर आपके पास पिज़्ज़ा, बर्गर, चिकन खाने के लिए पैसे नहीं हैं या वसाइल नहीं हैं तो आप उनको देखें जो कचरे से उठा के खा रहे होते हैं। अगर हमने अपनी ज़िंदगी में मुआवजा करना है तो फिर इस तरह से करें। सब्र और शुक्र इस तरह से आता है। सब्र और शुक्र दो ऐसे स्टेप हैं जो आपकी पर्सनैलिटी को बिल्ड करते हैं। उसके बाद अगला स्टेप क्या है? वैल्यू योरसेल्फ।
اپنے آپ کو جانیں، اپنے آپ کو اہمیت دیں۔ دیکھیں، جب تک ہم اپنی عزت آپ نہیں کرتے، لوگ ہماری کبھی بھی عزت نہیں کرتے۔ خود کو اہمیت نہیں دیں گے تو لوگ بھی آپ کو اہمیت نہیں دیں گے۔ اور ویلیو دینے کا دوسرا اصول یہ ہے کہ آپ کسی کو بھی یہ اجازت مت دیں کہ وہ آپ پر انگلیاں اٹھاتا رہے۔ ہیلتھی باؤنڈریز بنائیں اپنے ارد گرد۔ ہر کسی کو یہ باؤنڈری پار کرنے کی اجازت نہ دیں، اور زندگی میں نہ کہنا سیکھیں، انکار کرنا سیکھیں۔ جب آپ کو کوئی آپ کا وہ والا کام بتائے جو آپ نہیں کرنا چاہتے، آپ کا ناپسندیدہ کام بتائے، تو آپ نہ کہنے والے ہوں۔ جب آپ اس کو نہ کہتے ہو تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ خود کو ہاں کہہ رہے ہو، آپ اپنی اہمیت جان رہے ہو۔ اس کے بعد ہے ایکسیپٹ یور سیلف۔ تم جیسے ہو خود کو قبول کرو۔ آپ جیسے ہیں خود کو قبول کریں۔ قد چھوٹا ہے، رنگ کالا ہے، بہت لمبے ہیں، یا جو بھی ہیں، جیسے بھی ہیں، خود کو قبول کریں۔ آپ کو پتہ ہے، لوگ ہمارا مذاق تب اڑاتے ہیں جب ہم خود کو قبول نہیں کر رہے ہوتے۔ ہم لوگوں کو موقع دے رہے ہوتے ہیں کہ ہماری یہ کمی ہے، ہم اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے، اور آئیں اور ہمارا مذاق اڑائیں۔ ہم جھجک رہے ہوتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ خود کو جب قبول کریں گے نا، اعتماد کے ساتھ، آپ اس اپنی کمی کے ساتھ جئیں گے، تو لوگ اس طرح سے آپ کا مذاق اڑانا اور آپ کی طرف باتیں کرنا بند کر دیں گے۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ forgive yourself۔ دیکھیں، یہ ہمارے اندر جو ایک پرسنالٹی ہوتی ہے نا، ہماری ذات، جو ہم ماضی میں برے فیصلے کر کے آئی ہوتی ہے، جس نے ہمیں بہت ستایا ہوتا ہے، جس کو لوگوں نے بہت زیادہ تکلیف پہنچائی ہوتی ہے، جب ہم آگے بڑھتے ہیں نا زندگی میں، تو ہم اس کو کونے میں ڈال دیتے ہیں، اپنی ذات کے اندر قید کر دیتے ہیں کہ اب بس یہ قصہ ختم ہو۔ وہ ختم نہیں ہوتا، وہ اندر چیخ چیخ کر پکار رہی ہوتی ہے کہ دیکھو، جب بھی ہم زندگی میں کسی نئے موڑ پر کسی دوست سے ملتے ہیں تو وہ ہمیں یاد دلاتی ہے، نہیں، سارے لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں، دھوکے باز ہوتے ہیں، تو تم یہاں سے بھی دھوکا کھاؤ گے۔ وہ ہمیں بتا رہی ہوتی ہے کہ دیکھو، تم یہ نہیں کر سکے، وہ نہیں کر سکے، تو تم اب یہ جو تم نے کام شروع کیا ہے نا، یہ بھی نہیں کر سکو گے۔ دیکھو، تم تو اتنے برے تھے، تم نے تو ماضی میں یہ والے گناہ کیے ہیں، تو اب تم کس منہ سے اللہ کی طرف جاؤ گے، یا کس طرح سے تم اللہ کا سامنا کرو گے۔ تو یہ جو ہوتی ہے نا، یہ ہمیں نا اندر سے، جب ہم خود کو معاف نہیں کرتے نا، تو وہ اندر سے ہمیں کھا رہی ہوتی ہے وہ چیز۔ لیکن جب ہم اس کو معاف کر دیتے ہیں، جب ہم آگے بڑھتے ہیں، جب ہم اپنی ذات، ہمارا ماضی جو تھا، اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، اس کو قبول کر لیتے ہیں کہ ہاں بھائی، تم جیسی بھی تھی، ہم اس سے بات کریں، جائیں اس کے پاس، ہم کہیں، دیکھیں، ہم خود سے کچھ دیر بیٹھ کے بات کریں اور ہم کہیں، تم نے جو کیا، میں نے تمہیں معاف کیا، تم نے غلط فیصلے کیے، غلط لوگ چنے، جیسا بھی تھا وہ ہمارا ماضی تھا، لیکن اب تم مجھے کبھی نہیں بتاؤ گی کہ میرے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے۔ رحمان میرے ساتھ ہے، جو ہر چیز کا مالک ہے۔ وہ فرماتا ہے، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا؟ وہ مجھے جانتا ہے، پہچانتا ہے، اور اس کو پتہ ہے اس نے میرے معاملات کس طرح سے درست کرنے ہیں۔ تو بس مجھے اسی پر توکل ہے۔ میں نے اپنے ماضی کو نہیں دیکھنا، ماضی کے غم ماضی میں رہ گئے ہیں، اب میں نے اللہ کے لیے اپنے حال کو بہترین بنانا ہے، تو وہ میرا مستقبل مجھے بہترین ہی بنا کر دے گا۔ اس کے بعد ہم نے اپنا مسیحا خود بننا ہے اللہ کی مدد سے۔ پھر اگلا سٹیپ کیا ہے؟ لو یور سیلف۔ لو یور سیلف کا اصول ہوتا ہے کہ رسپیکٹ یور سیلف۔ دیکھیں، کوئی بھی آپ کی عزت تب تک نہیں کرے گا جب تک آپ خود اپنی عزت نہیں کرو گے۔ خود سے محبت کریں، کسی کو یہ حق نہ دے کہ وہ آپ کی بے عزتی کر کے جائے۔ اور جب آپ خود کو عزت دیتے ہیں، آپ خود کو ویلیو دینا سیکھیں گے، تو لوگ بھی آپ کو یہی دیں گے۔ پھر آپ جس بھی مقام پر ہوگے، آپ لوگوں کے ہاتھ تھامنے والے ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالی ہم خود سے عہد کر کے ہی اب اٹھیں گے کہ ہم نے اپنی پہچان کرنی ہے، اور ہم نے خود کو جانا ہے۔ ہمارا بنانے والا رحمان الرحیم ہے، جو کوئی بھی مقصد چیز نہیں بناتا۔ تو ہم انمول ہیں، ہم سب سے قیمتی ہیں، اور ہم نے اللہ کی دی گئی عزت، اللہ کے دیے گئے مقام کی حفاظت کرنی ہے، اور اپنے اصل اور مقصد سے جڑنا ہے انشاءاللہ تعالی۔